मेरा नाम मोहम्मद फारूक खान कादरी है और मैं हिंद के शहर ताजपुर का रहने वाला हूँ। मैं बम्बई में रहता हूँ। मेरा नाम मोहम्मद अनवर अली अत्तारी है। इस वक्त मदनी मरकज़ ने हिंद मक्की काबीना की खिदमत अता फरमाई है। मेरा नाम मोहम्मद उमर बरकाती है और मैं शहर बम्बई से 40 किलोमीटर दूर मीरा रोड सबब्स में रहता हूँ। दावत इस्लामी की हिंद बगदादी काबीना में मैं एक रुकन की हैसियत से इस वक्त जो है खिदमत अंजाम दे रहा हूँ। मैं कॉलेज पढ़ा करता था, FYJC 11वीं क्लास में था। हमारा मामूल इस तरह से था कि कॉलेज में जाते वहाँ मजाक मस्खरी किया करते और घर पर आते तो वहाँ गुनाहों की तरफ खूब रुझान था। मैं पहले बम्बई में रहा करता था। शुरुआत की मेरी जिंदगी मुंबई में गुजरी, जहाँ पर कई मसाजिदें थी, उलमाए किराम के बयानात होते थे, नाज शरीफ की महफिलें होती थी। और बम्बई में क्योंकि जगहें बहुत छोटी थी और बहुत महंगी थी, तो मेरी निकाह के बाद जो है हमको हिजरत करना पड़ा बम्बई से 40 किलोमीटर दूर मीरा रोड में। दावत इस्लामी से पहले मेरा क्या माहौल था, दावत इस्लामी में आकर मेरी किस तरह इस्लाह हुई, इसके मुतालिक मैं कुछ अर्ज करने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। आज आपको बताऊं कि मैं दावत इस्लामी में कैसे आया। सुनिए और झूमिए। एक मर्तबा मैं हमारे शहर में एक मुफ्ती साहब हैं, उनकी मुलाकात के लिए गया। वहां पर जब हम नए नए जाके बसे तो वहां जो है कोई ऐसा दीनी माहौल नहीं था। हालांकि मुसलमानों की आबादी थी, लेकिन हमको पता ही नहीं चलता था कि कब शब बारात आई और कब शब मेराज आई और कब 12 रबी नूर शरीफ आई और कब 11 रबीउल गौस आई। इस तरह जो दीनी अय्याम है वो पता नहीं चलते थे और यानी कि दीन का कोई माहौल वहां पे जो है नहीं दिखाया जाता था। अजान की आवाज भी जो है हमारे घर तक बराबर से सुनाई नहीं देती थी। अफसोस का मकाम यह है कि गुनाहों की ऐसी लत पड़ चुकी थी कि जब तक गुनाह न करे ऐसा महसूस ही नहीं होता था कि कुछ चीज आज हासिल हुई है। कि जब दावत इस्लामी में 1998 में मैं जब दावत इस्लामी में आया तो उससे पहले मेरा हाल ये था। मैं वहां जाकर खिदमत में जब हाजिर हुआ तो उन्होंने मुझे बात पर बात चली तो उन्होंने बताया कि बंबई में दावत इस्लामी का हफ्तावार सुन्नतों भरा इज्तिमा होता है। तो मैंने कहा ये हफ्तावार इज्तिमा क्या होता है। कॉलेज में चंद दिन हम छुट्टियां कर लिया करते, पैसे जमा करते और एक डिस्को में जाकर वहां पर नाच रंग की महफिल होती। अल्लाह ताला का करम और एहसान हुआ कि दूसरे साल में सेकेंड ईयर में हमारे कॉलेज में एक मुबल्लिग दावत इस्लामी ने एडमिशन लिया, दाखिला लिया। हुजूर बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह जो हमारे नागपुर के अंदर जिनके मज़ार अक़दस थे, माज़अल्लाह उन्हें समझता था कि अल्लाह तबारक तआला यही है। मैं उसके ताल्लुक से फिक्रमंद था। मैंने अपने दोस्तों से मतलब ये अर्ज किया कि क्या किया जाए, तो उन्होंने कहा कि दावत इस्लामी वालों को क्यों ना हम अपने इलाके में बुलाते और वो जब आते हैं काफला लेके आते, 5-5, 6-6 इस्लामी भाई आते और खूब इलाके में कोशिशें करते और मदनी माहौल जो है बनाते। तो इस तरह जो है काफले की गुजारिश करने के लिए मैंने कहा कहाँ जाना पड़ेगा, तो उन्होंने कहा कि हफ्तावार इज्तिमा होता है। तो वो हमारे इलाके से 30 किलोमीटर दूरी पर हफ्तावार इज्तिमा होता था। तो वहां पर जो है उन्होंने मुझे दावत दी और वहां पर हफ्तावार इज्तिमा में मैं अपने इलाके के लिए काफला लाने के लिए गया। दावत इस्लामी जो है वो ऐसी तहरीक है जो सुन्नतों को आम करती और सुन्नतें फैलाती, और उसके अमीर जो है वो मौलाना इलियास साहब कादरी, वो पाकिस्तान में रहते हैं कराची में, और उन्होंने एक इतनी मोटी किताब लिखी है फैजान सुन्नत। अब वो मुलाकात किया करते, इनफरादी कोशिश किया करते और इनफरादी कोशिश करते हुए वो बार बार ये जहन दिया करते कि हम मुसलमान हैं और हमें नेकियां करना है, अल्लाह तबारक व तआला की रजा हासिल करनी है। उन्होंने रिसाला पेश किया। एक मरतबा उन्होंने नहर की सदाएं पेश की। फिर मैं उस रिसाले को पढ़ लिया तो उन्होंने दोबारा मुझे एक रिसाला पेश किया जिसका नाम था गाने बाजे की हौल ना किया। मुझे बड़ा अजीब सा महसूस हुआ कि गाना गाने और मौसीकी सुनने को इतना बड़ा गुनाह है। तो काफला तो अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ व जल वहां से आया। उसने उस इलाके में खूब मेहनत की
پھر اس کے بعد میں مجھے 3 دن کے تربیتی کورس کی دعوت دی گئی. اس تربیتی کورس میں گیا اور وہاں پر جو ہے مجھے فیضان سنت سے درس دینے کا طریقہ سکھایا گیا. اور اس میں نے دیکھا اسلامی بھائی ہدف لے رہے تھے کہ کوئی جو ہے 2 درس کا ہدف لے رہا تھا, کوئی 4 درس کا ہدف لے رہا تھا. تو میں نے بھی جو ہے 2 درس کا ہدف دیا, اور 2 درس کا ہدف میں نے ایسا دیا کہ بھئی یہ ایک درس جو ہے یہ سنڈے کو کروں گا, اور اس کے بعد دوسرا درس جو ہے میں اور 15 دن بعد کروں گا. تو وہاں مجھے پتا چلا کہ یہ جو 2 درس اور 4 درس کا جو اسلامی بھائیوں نے ہدف لکھا ہے, یہ روز کے 2 درس کا ہدف ہے. تو اس میں مجھے بہت یہ ہوا کہ الحمدللہ یہ دعوت اسلامی کے مبلغین کتنی کوششیں کرتے کہ روزانہ یہ 2 درس دیتے. اور بس حالت ایسی تھی کہ غیر مسلموں کے اکثر طریقے کو میں نے اپنا رکھا تھا, غیر مسلموں کے انداز پر اپنی زندگی گزارنا, ہمیشہ فلمی ڈراموں کے اندر مشغول رہنا, ہمیشہ جو ہے انہیں کے جو ہے معاملات کو ڈیل کرنا, یہاں تک کہ جس غیر مسلم کیا میں کام کرا کرتا تھا. میں تو ایسا ماڈرن تھا کہ میں مطلب کیا بتاؤں, وہ غیر مسلم جو ہے اس لیے مجھ سے خوش ہوتا تھا کیونکہ اس کے یہاں جو منگل کے دن, اس کے یہاں جو پیر کے دن, اس کے یہاں جو ہے وہ سنیچر وغیرہ کے دن جو ہے وہ پوجا پاٹ جو کام ہوا کرتے تھے, وہ کام خود میں معاذ اللہ میں خود انجام دیا کرتا تھا. ان پوجا پاٹ کو میں کرتا تھا کہ ٹی شرٹ پینٹ اور شرٹ پینٹ کبھی پہنتا تھا تو شرٹ پینٹ جو پہنتا تھا انڈر شرٹنگ کرتا تھا. اور رسالوں کی برکت ہے, وہ دعوت اسلامی کے مبلغ کا کرم ہے کہ الحمدللہ ان کی انفرادی کوشش کے ذریعے اور میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کی رسالوں کے ذریعے ایسے الحمدللہ دل کی صفائی ہوئی, گناہوں کا ارتکاب کرنا الحمدللہ چھوٹ گیا اور نیکیوں کی طرف ہم بڑھتے چلے گئے. الحمدللہ عز و جل ہفتہ وار اجتماع میں شرکت کی سعادت حاصل ہوئی. وہاں پر دیکھا کہ اچھا خاصا مجمع ہے اور بیان ہو رہا ہے. بیان ہونے کے بعد ذکر کیا گیا, ذکر کرنے کے بعد دعا ہوئی. دعا میں شرکت کی جب سعادت حاصل ہوئی تو اپنے سارے گناہوں سے توبہ کی اور یہ ذہن بنایا کہ واقعی میں جس حال سے زندگی گزار رہا تھا, جیسے زندگی گزار رہا تھا, یہ ایسی راہ تھی کہ یقیناً اگر میں اس پہ ہی رہتا اور گناہوں کا سلسلہ جاری رہتا تو اللہ کی پناہ قبر میں میرا کیا بنتا. پھر جو ہے اس طرح مطلب میری تربیت ہوتی رہی اور مطلب جو ہے دعوت اسلامی کے اور بھی کام میں سیکھتا گیا. اس میں مجھے ایک بہت اچھی سہولت یہ ہوئی کہ دعوت اسلامی میں جو ہے الحمدللہ فیضان سنت سے درس دیا جاتا ہے. تو فیضان سنت مجھے ریڈی میڈ ملی جس میں سے دیکھ کر کے درس دیا جا سکے. تو اس کے درس کی تیاری کرنے کے لیے, اپنا مواد بنانے کے لیے کوئی ایسا مجھے الگ سے اسپیشل ٹائم نکالنے کی ضرورت نہیں تھی. مجھے جو ہے آفس سے ڈیوٹی سے آنے کے بعد میں الگ سے جو ہے بیان کا مواد ڈھونڈنے کی اس کی کوئی مطلب مجھے حاجت نہیں تھی. ریڈی میڈ مواد تھا, فیضان سنت سے دیکھ کر کے درس دینا تھا. تو اس میں مجھے یہ سہولت ہو گئی. مولانا الیاس صاحب یہ ہے کون, مطلب میں اس طرح سے ان کی خدمت میں پوچھنے لگا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ ان کا ایک واقعہ ہے جو میں نے مطلب سنا ہے. تو مفتی صاحب سے میں نے پوچھا کہ کیا واقعہ ہے, تو انہوں نے فرمایا کہ کسی شخص نے خواب میں دیکھا سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, خواب میں سرکار نے یہ پیغام فرمایا کہ الیاس قادری کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ میری سنتوں کو زندہ کرے. میں بہت ایک دم خوش ہوا کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ پیغام ملا, تو یہ کتنی بڑی ہستی ہوگی. میں بہت متاثر ہوا. پھر اس کے بعد انہوں نے ایک اور بات بتائی کہ کسی اور خواب میں اس طرح کا پیغام ملا سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی طرف سے کہ الیاس قادری کو میرا سلام کہنا اور کہنا کہ وہ بہاؤالدین زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کی قدم بوسی کرے اور ان کے قدموں میں اجتماع کرے. تو پوجا پاٹ جب میں کیا کرتا تھا, ان کے طریقوں پر میں چلا کرتا تھا, تو وہ غیر مسلم جو ہے مجھ سے اور خوش ہوتا تھا اور مجھ سے محبت کرتا تھا. حتیٰ کہ دیکھتے دیکھتے میرے اندر وہ انداز آ چکا تھا کہ جب کھانا کھاتا تھا تو کھانا کھانے کے وقت بھی انہیں کا انداز ہوتا تھا کہ کھانے کی پلیٹ آگے ہوا کرتی تھی تو اس کے آگے پیچھے پورا میں پانی جو ہے وہ گھمایا کرتا تھا. پھر اسی طرح سے اگر میرا کوئی برتن استعمال کر لیتا تو میں سخت ناراض ہو جاتا اور پھر دوبارہ اس برتن کو میں استعمال نہ کرتا. پانی کا گلاس اگر میرا کوئی استعمال کر لیتا تو میں پانی کی گلاس کو استعمال نہیں کرتا. حتیٰ کہ جب نہانے کے لیے جب میں کھڑا ہوتا تو اس کے پہلے بھی معاذ اللہ